السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی حیدرآباد کی جانب سے منعقد کیے جانے والے 2024 کے اجتماع کی تیاریاں شروع ہو چکی ہیں. 9 اور 10 نومبر انشاءاللہ ہفتہ اور اتوار کو یہ دو روزہ عظیم شان سنی تربیتی ریاستی اجتماع عیدگاہ میرعالم نزد زو پارک تاڑبند پر منعقد ہونے جا رہا ہے. بروز ہفتہ 9 نومبر صبح 10 بجے اجتماع کا آغاز ہوگا. پہلا دن خواتین کے لیے مخصوص رہے گا، خصوصی خواتین کا اجتماع رہے گا جو رات 8 بجے تک چلے گا، اور خصوصی ذکر اور رقت انگیز دعا پر اجتماع کا اختتام ہوگا. اور دوسرے دن 10 نومبر صبح 8 بجے سے مرد حضرات کے اجتماع کا جو آغاز ہوگا تو یہ اجتماع رات 10 بجے تک مسلسل چلتا رہے گا، جو خصوصی ذکر اور خصوصی رقت انگیز دعا پر جس کا اختتام ہوگا. اس اجتماع کو مخاطب کرنے کے لیے عالمی شہرت یافتہ مفکرین، داعیان اسلام، مبلغان اسلام انشاءاللہ تشریف لائیں گے، شرکت فرمائیں گے اور خطاب فرمائیں گے، اور مقامی علماء اکرام، مفتیان اعظام اور سادات اکرام کے بھی خصوصی خطابات ہوں گے. بالخصوص عالمی تحریک سنی دعوت اسلامی کے امیر محترم حضرت علامہ مولانا حافظ قاری محمد شاکر علی نوری مدظ اللہ نورانی کا خصوصی خطاب ہوگا، اور آپ کے علاوہ عالمی شہرت یافتہ مبلغ اسلام حضرت مولانا سید امیر القادری صاحب نگران سنی دعوت اسلامی مالیگاؤں، ان کا بھی خصوصی خطاب ہوگا. دیگر ممبئی کی سرزمین سے تشریف لانے والے مبلغین کے خطابات ہوں گے، اور مداح رسول عالمی شہرت یافتہ ناطقہ حضرت مولانا محمد قاری الحاج محمد رضوان خان قادری صاحب بھی تشریف لائیں گے، اور اپنی مسحور کن آواز میں نعت پاک کے ذریعے سے عشق رسول سے اہل اسلام کے قلوب کو گرمائیں گے. تمام عامۃ المسلمین سے میں پرخلوص مخلصانہ گزارش اپیل کرتا ہوں کہ اپنے خاندان کی خواتین کی شرکت کو ہفتے کے اجتماع میں یقینی بنائیں، اور اس کے علاوہ اتوار کے اجتماع میں بالخصوص صبح 8 بجے سے جو شروع ہوگا آپ حضرات اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اور بھرپور استفادہ فرمائیں. انشاءاللہ تربیتی حلقے لگیں گے، اذکار نماز اور ضروری مسائل اور ادعیہ معثورہ مسنون دعائیں وغیرہ یاد دلائی جائیں گی حلقوں میں، اور اہم ترین مسائل پر گفتگو ہوگی، اور ان کے علاوہ خطابات ہوں گے، سنتیں بیان ہوں گی، قرآن پاک کی تلاوت اور ترجمانی قرآن، ترجمہ قرآن پیش کیا جائے گا، تفسیر قرآن پیش کی جائے گی، اور خصوصی خطابات ہوں گے. آپ حضرات ضرور بھی ضرور شرکت فرمائیں اور بھرپور استفادہ فرمائیں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.